ساجد میر امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کی اجازت سے ہوا چاہتا ہے ہمارے آج کی اس تقریب کے معزز مہمان سعادۃ السفیر سفیر و خادم الحرمین شریفین فضیلۃ الشیخ عبدالعزیز بن ابراہیم الغدیر وہ بھی تشریف فرما ہے اور آپ کے سامنے اسٹیج پر تشریف فرما ہے ہمارے پاکستان کی سیاست کی ایک سنجیدہ شخصیت جناب راجہ ظفر الحق صاحب ہمارے پاکستان کی ایک نہایت متحرک سیاسی شخصیت جناب ڈاکٹر ظہیر الدین بابر آوان صاحب وہ بھی آپ کے سامنے تشریف فرما ہے مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے ناظم اعلیٰ ڈاکٹر حافظ عبد الکریم صاحب وہ بھی آپ کے سامنے تشریف فرما ہے امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث صوبہ بلوچستان شیخ ابو تراب علی محمد وہ بھی تشریف فرما ہے اور میں درخواست کروں گا مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے سینئر نیب امیر حضرت علامہ مولانا عبدالعزیز حنیف صاحب سے کہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف لے آئیں صدر گرامی قدر کی اجازت سے آج کی اس باوقار تقریب کا آغاز ہمارے معزز قاری عبدالسلام عزیز صاحب اور تشریف لاتے ہیں اور تلاوت کلام حمید سے آج کی اس تقریب کا آغاز کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين حضرات اسی دوران میں تشریف لائے ہیں ہمارے پاکستان کے معروف دانشور جناب عرفان صدیقی صاحب ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں اب کتاب کے جو آج کی یہ باوقار تقریب در حقیقت ایک وقی کتاب کی تقریب رونمائی اور تقریب پذیرائی کے سلسلے میں ہے اس کتاب کے بارے میں تعارفی کلمات کے لیے تشریف لاتے ہیں وفاقی اردو سائنس کالج کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر عبدالغفور راشد السلام علیکم ورحمۃ اللہ
Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Amma abad, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, sadakallahul azim. Sadr-e-zi waqar قائد ملت سلفیہ محترم پروفیسر ساجد میر, مہمان اعزاز محترم سفیر خادم الحرمین شریفین, معزز اصحاب اسٹیج, میری جماعت کے غیور بھائیوں ساتھیوں, آج کی یہ پروقار تقریب ایک انتہائی مؤثر اور منفرد کتاب مؤسس و مملکہ عربیہ سعودیہ اور ملک عبدالعزیز ابن سعود کی قیادت و سیادت کے 15 اصول, اس کے تعارف کے لیے کروائی جا رہی ہے. میں اس موقع پر صرف اتنی بات عرض کروں گا, یہ کتاب میری جماعت کے ہر فرد کو پڑھنی چاہیے, بلکہ ملت اسلامیہ کے ہر فرد کے ہاتھ میں ہونی چاہیے. اس لیے کہ اس مرد جلیل نے جب تحریک کا آغاز کیا, جس کا بنیادی اصول توکل علی اللہ, ایمان باللہ اور استقامت تھا, اور یہی ہر فرد کی تربیت میں بنیادی اصول استعمال کیا جاتا تھا. پھر دیکھیں کس طرح صحراؤں سے ایک شخص نکلتا ہے اور کامیابی کے جھنڈے گاڑتا چلا جاتا ہے. دوسرا اشارہ میں یہ کروں گا کہ جب شاہ عبدالعزیز ابن سعود مکمل کنٹرول سنبھال لیتے ہیں, انہوں نے شہر مکہ میں علماء کی ایک مجلس بلائی اور انہیں کہا کہ میں کتاب و سنت پر مکمل ایمان رکھتا ہوں اور یہی میرے لیے کافی ہے. آپ میں سے کوئی صاحب فکر اگر کوئی دوسری رائے رکھتا ہے تو میرے ساتھ گفتگو کر لے. پھر لمبی بات, نتیجہ یہ, علماء کو اس بات پہ متفق کیا گیا کہ اس ملک میں اگر حکمرانی ہوگی تو صرف کتاب و سنت کی حکمرانی ہوگی. پھر دیکھیں کس طرح تاریخ کے وہ حالات, وہ مناظر آپ کے سامنے ہوں گے کہ اس وقت کے عرب کی کیا حالت تھی اور آج کس طرح برکتوں کا نزول ہوتا ہے. سو سال کا عرصہ گزر گیا, آج بھی مضبوط و توانات مملکت نظر آتی ہے اللہ کے فضل و کرم سے. اس لیے اس کی بنیاد کتاب و سنت پہ رکھی گئی. دلیری, بہادری, شجاعت, ثابت قدمی, استقلال, استقامت اپنی جگہ, لیکن بنیاد اتنی مضبوط ہے, اس سے ہمیں بھی
اپنی راہوں کو سنوارنا چاہیے، اپنے اقدام کو درست سمت میں چلانا چاہیے۔ اسی التجا کے ساتھ، اسی گزارش کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آج کی تقریب جس وقی کتاب کے حوالے سے منعقد کی جا رہی ہے، اس کے مصنف سعودی عرب کی نہایت ممتاز شخصیت ڈاکٹر یوسف بن عثمان الحزیم، انہوں نے تشریف لانی تھی، وہ تشریف نہیں لا سکے، لیکن ان کا پیغام عکس کی صورت میں ہمارے سامنے ہے۔ چند منٹوں کے لیے اب آپ سے ہم کلام ہوں گے عکس کے ذریعے سے مصنف کتاب، تو کلمۃ المصنف کے لیے آپ ذرا رخ ادھر کر لیجئے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد القوي الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، صاحب السماحة أستاذ الشيخ ساجد مير، صاحب السعادة الأستاذ عبد العزيز بن إبراهيم الغدير، أصحاب المعالي والفضيلة السيدات والسادة، الحفل الكريم، تجمعنا وإياكم إخوة الباكستانيون الرسالة المحمدية عبر 1400 عام ونيف، فليس أحدا منا لا يعشق تاريخ الحضارة الإسلامية العادلة وأبطالها، ومنهم عمر ابن عبد العزيز الأموي وأبو جعفر المنصور العباسي وصلاح الدين الأيوبي الكردي ومحمد الفاتح التركي. إن أمتنا ولودة بأولئك الشجعان الذين رفعوا راية توحيد الله في السماء وتوحيد الناس في الأرض من أجل إعمارها. قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وأتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. إن من أبطالكم العلامة محمد إقبال الذي يحتفل المفكرين بالمملكة العربية السعودية بفكره الخلاق والنابض بالحياة، ومن أبطالنا داهية الجزيرة العربية بالقرن الرابع عشر، إنه الإمام عبد العزيز بن سعود الذي استأنف توحيد الدعوة السلفية الأولى للشيخ محمد بن عبد الوهاب التي انطلقت قبل 280 سنة قبل يومنا هذا، امتداداً لدعوة الأئمة الكبار كالإمام أبي حنيفة والإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد، كما استأنف توحيد الجزيرة العربية في فترة كانت الأمة العربية تعاني من الاستعمار والتفكيك والتفكك، وكانت ولله الحمد والمنة المملكة العربية السعودية التي يقودها خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز تحمل تلك الروح الاجتماعية. إن اختبار الروح هو الشعور الصادق بمن حولك، فكيف إذا كان هذا هو مسلم نتشارك وإياه التوحيد؟ قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. إن هذا الإيمان هو الذي يأتي بوحدة الشعور والمسؤولية. قال تعالى: لو أنفقت ما في الأرض ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف. إخوتي الباكستانيون، لقد تداعينا نحن السعوديين
حينما أصبتم بكارثة الطوفان فكأنما البيت غمر بيتي وبيت جيراني. هكذا نحن دائما في المملكة العربية السعودية، تجري فينا كما فيكم روح الأبطال. شكرا المرة تلو المرة لحضوركم الكريم وللرعاية الكريمة من سماحة الشيخ الوالد ساجد مير وصاحب السعادة الأستاذ الغدير، ودمتم سالمين غانمين. عزز مصنف، آپ سے ہم کلام تھے اور یہ بتا رہے تھے کہ حضرت شاہ عبدالعزیز نے کن اسلامی بنیادوں پر مملکت سعودی عرب کی بنیاد رکھی، اور وہی بنیاد ہے کہ آج بھی سعودی عرب کے تمام حکمران، وہاں کے تمام شیوخ اور عوام پاکستان کے ساتھ، پاکستانی عوام کے ساتھ بے لوث محبت کرتے، پاکستان کے ساتھ ہر کڑے وقت میں کندھے کے ساتھ کندھا لگا کر کھڑے ہوتے ہیں، اور شاہ عبداللہ بن عبدالعزیز جو آج خادم الحرمین کی مسند پر جلوہ افروز ہیں، جب ولیعہد تھے تو لاہور میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی سمندروں سے گہری، پہاڑوں سے مضبوط اور آسمانوں سے زیادہ بلند. آج پاکستان کا ہر مسلمان، پاکستان کا ہر شہری اپنے سعودی بھائیوں کے ساتھ اپنے دل کی محبت کا اظہار کرتا ہے، اور کراچی کے اندر جو سانحہ ہوا اور ہمارے عظیم محب پاکستانیوں کے عظیم محسن حسن القحطانی شہید کر دیے گئے، اس کا غم آج پاکستان کے ہر درد دل رکھنے والے مسلمان کے دل کے اندر جاگزی. میں زحمت دے رہا ہوں پاکستان کی سیاست کی ایک عظیم شخصیت، سعودی جامعہ سے فارغ التحصیل، اور اسی حوالے سے سعودی عرب کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے محبت کرنے والے، اور اسی حوالے سے ہمیں ان سے بھی محبت ہے، تشریف لاتے ہیں پاکستان کے ممتاز قانوندان، ممتاز مقرر، ممتاز سیاستدان، پاکستان کے عوام کی دلوں کی دھڑکنوں کو اپنی علمیت کے ذریعے سے آواز دینے والے جناب سینیٹر ڈاکٹر ظہیر الدین بابر آوان.